مسلمان ہے اسی گھر کو جلایا اب تو سے مسلمان ہے اسی گھر کو جلایا جس در پہ تو اللہ کے جس در پہ تو اللہ کے پیغمبر بھی تھے رکتے یوں ہی در زہرا پہ ملائک نے اسلام کی وحدت کا تقاضا تو نہیں تھا اسلام کی وحدت کا تقاضا تو نہیں تھا اے کاش مسلمان کبھی اے کاش مسلمان کبھی فرقوں میں نہ بٹتے ملائک نہیں جھکتے خدا کہ دیتے نہ دیتے امیر وہ مخدومہ کو حق دیتے نہ دیتے واجب تھا مسلمانوں پہ واجب تھا مسلمانوں پہ تعظیم تو کرتے در زہرا پہ ملائک نہیں جھکتے اسلام کا مفہوم کبھی پورا نہ ہوتا اسلام کا مفہوم کبھی پورا نہ ہوتا تطہیر کے گلشن میں تطہیر کے گلشن میں اگر پھول نہ کھلتے ملائک نہیں جھکتے ملائک نہیں جھکتے